السلام عليكم. ولكن دس فيديو ام جوينج تو تيل يو اباوت لوس اوف فرينجل نيرف ويتش از يور نائنث كرينيال نيرف. سب سے پہلی بات، یہ موٹر بھی ہے، سینسری بھی ہے، پیراسمپتھیٹک بھی اس کا نیوکلیس ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ مکس نرو ہے. مکس نرو میں موٹر کمپوننٹ بھی ہوتا ہے، سینسری کمپوننٹ بھی ہوتا ہے. اس کے بھی تین نیوکلیا ہیں، موٹر، سینسری اینڈ پیراسمپتھیٹک نیوکلیا. کہاں کہاں پر لوکیٹڈ ہیں باری باری دیکھ لیتے ہیں. پہلے موٹر نیوکلیس کی بات کرتے ہیں. موٹر نیوکلیس اس کا کہاں، آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے میڈلا کا کراس سیکشن پڑھا تھا، میڈلا آف لونگیٹا کا، تو اس میں ہم نے تین نیوکلیس پڑھے تھے. ایک نیوکلیس ایمبیگوس تھا، ایک نیوکلیس آف ٹریکٹس سولیٹیریس تھا، اور ایک ڈورسل ویگل نیوکلیس تھا. ڈورسل ویگل نیوکلیس کے بارے میں تو ہم نے کہہ دیا تھا کہ یہ کمپلیٹلی ویگس نرو کا سینسری نیوکلیس ہے. لیکن نیوکلیس ایمبیگوس کے بارے میں کہا تھا کہ ایمبیگوس کا مطلب یہ ہوتا ہے ایمبیگوٹی ہو جس چیز میں، یعنی جس چیز میں شک ہو. اس نیوکلیس کے بارے میں ابھی تک کمپلیٹلی کنفرم نہیں ہے کہ کس نرو کا نیوکلیس ہے. اس میں دو تین نروس کے نیوکلیس شامل ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو گلوسو فرنجل نرو ہے اس کا موٹر نیوکلیس ہے، وہ بھی نیوکلیس ایمبیگوس کا پارٹ ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس کا مطلب یہ لوکیٹڈ ہے جی میڈلا آف لونگیٹا میں. پھر یہ کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جب بھی کوئی موٹر چیز ہوتی ہے اس کا مطلب یہ کہ وہ فائبرز یعنی کہیں نہ کہیں سے میسج ریسیو کرے گی اور اپنے افیکٹرس پہ جا کے ایکٹ کرے گی. سو یہ میسج کہاں سے ریسیو کرتا ہے گلوسو فرنجل نرو کا موٹر نیوکلیس؟ برین سے کرتا ہے. برین سے کارٹیکو نیوکلیئر فائبرز آئیں گے، اسے اسٹیمولیٹ کریں گے جب کبھی بھی اس نے ایکشن کرنا ہوگا. اور اس کا ایکشن ہے جی آن اسٹائلو فرینجیس مسل. اسٹائلو فرینجیس مسل آپ کا ایک ہیڈ کا مسل ہے، یہ ایکسٹینڈ کرتا ہے آپ کا بون ہے. سپوز یہ آپ کا ایسے پرسن کی ہیڈ اینڈ نیک ہے کچھ یوں، یہاں پر فیرنگس لوکیٹڈ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے. تو یہاں پیچھے کر کے جو آپ کی بون ہے، یہاں ٹیمپورل بون، ٹیمپورل بون اور فیرنگس کے درمیان میں ایک مسل اسٹریچ کرتا ہے اسٹائلو فرینجیس مسل. اس کی سپلائی آتی ہے گلوسو فرینجل نرو سے، موٹر نیوکلیس سے. تو یہ آپ کا موٹر نیوکلیس ہو گیا سمپل سا. دین آپ کا اگلا نیوکلیس وہ پیراسمپتھیٹک نیوکلیس، جس نے پیراسمپتھیٹک افیکٹ پروڈیوس کرنا ہے. اس کی لوکیشن کہاں پر ہے جی؟ آپ کا پیراسمپتھیٹک نیوکلیس بھی لوکیٹڈ ہوتا ہے وہیں پر، اور اس کو نام دیا ہوا ہے انفیریئر سیلیویٹری نیوکلیس. یہ ادھر ہی آس پاس لوکیٹڈ ہوتا ہے. اور انفیریئر سیلیویٹری آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ سپیریئر سیلیویٹری نیوکلیس جو ہے وہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں، وچ واز پیراسمپتھیٹک نیوکلیس آف فیشیل نرو. تو وہ ہمارا سپیریئر سیلیویٹری تھا جس نے دو گلینڈس کو سپلائی کیا تھا. سلائیوری گلینڈس ٹوٹل تین ہوتے ہیں، ان میں سے دو کو سپلائی کیا تھا. وہ ان میں سے ایک تھا سب لنگول، دوسرا تھا سب میکزلری گلینڈ. دونوں ایس ایس والوں کو سپلائی کر دیا تھا. تو پیروٹڈ گلینڈ رہ گیا تھا. تو اب جو پیراسمپتھیٹک نیوکلیس ہے، جو انفیریئر سیلیویٹری نیوکلیس ہے آف گلوسو فرینجل نرو، اس نے جو رہ گیا تھا پیروٹڈ گلینڈ اسے سپلائی کرنا ہے. اس کی جو سپلائی جائے گی وہ اس میں سے جائے گی. سب سے پہلے تو ظاہر ہے جب اس نیوکلیس کی خود ایکٹیویشن کے لیے اسے کہیں نہ کہیں سے فائبرز چاہیے. تو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جب کوئی بھی پیراسمپتھیٹک نیوکلیس کسی بھی نرو کا ہو، وہ ہائپوتھیلمس سے فائبرز ضرور اس میں آتے ہیں، کیونکہ ہائپوتھیلمس مین کنٹرولنگ ایکٹیویٹی ایریا ہے. تو اس میں بھی فائبرز سب سے پہلے ہائپوتھیلمس سے آئیں گے. اس کے بعد ریٹیکولر فارمیشن سے بھی کچھ فائبرز اس میں آتے ہیں، اور جو نیوکلیس آف ٹریکٹس سولیٹیریس ہے اس میں سے بھی آتے ہیں. اور جب بھی یہ اسٹیمولیٹ ہوگا کسی بھی جگہ سے فائبرز آئیں گے، تو اس نے جا کے ایکٹ کرنا ہے ان پیروٹڈ گلینڈ، اور وہاں پر جا کے اس نے سپلائی دے دینی ہے. سو یہ آپ کا پورا پیراسمپتھیٹک نیوکلیس ہو جاتا ہے آف یور گلوسو فرینجل نرو. تیسرا آپ کا ہے سینسری نیوکلیس. یہ کہاں پر لوکیٹڈ ہے؟ میں نے ابھی بتایا تھا کہ میڈلا کی کراس سیکشن میں ہمیں ایک نیوکلیس ایمبیگوس، ایک ٹریکٹس سولیٹیریس کا نیوکلیس بھی نظر آتا ہے. تو جو نیوکلیس آف ٹریکٹس سولیٹیریس ہے، جس میں آلریڈی ایک دفعہ ہم فیشیل نرو کا سینسری نیوکلیس ڈال چکے ہیں، اسی طرح جو آپ کی گلوسو فرینجل نرو کا سینسری نیوکلیس ہے وہ بھی اسی کا پارٹ ہے، نیوکلیس آف ٹریکٹس سولیٹیریس کا. فیشیل نرو کا بھی سینسری اور گلوسو فرینجل نرو کا بھی سینسری، یہ بھی ہم دونوں باتیں کر چکے ہیں. پھر سینسری نیوکلیس ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس نے کسی ریسیپٹر سے میسج ریسیو کرنا ہے، ریسیپٹر سے اور برین کی طرف لے کے جانا ہے. تو یہ نیوکلیس آپ کا مینلی کنسرن ہوتا ہے ٹیسٹ سینسیشن سے، اور جنرل جو سینسیشنز ہے، سینسری سینسیشنز آف فیس اینڈ ہیڈ اینڈ نیک، وہ بھی اس میں آتی ہیں. پہلے ہم ٹیسٹ کا سینسری پاتھ وے دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم نے کوئی چیز کھائی، ہمیں ذائقہ آیا، تو جو سینسری گینگلیا ہے اس کا وہ ریسیپٹر ہے. ایکچولی ریسیپٹر میں نے آپ کو بتایا نیورونز ہوتی ہیں، نیورونز میں سیل باڈی ہوتی ہے، سیل باڈی کو ہم گینگلیا کہتے ہیں. اس کا جو گینگلیا ہوتا ہے اسے، کیونکہ وہ گلوسو فرینجل نرو ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں گینگلیا آف گلوسو فرینجل نرو. ایکٹیویٹ ہوا، اس کا پیریفرل پروسیس تو پیچھے ٹیسٹ ریسیپٹر کی طرف تھا، سینٹرل پروسیس نکلے گا اور چلا جائے گا ٹورڈز اٹس مین نیوکلیس، جو نیوکلیس آف ٹریکٹس سولیٹیریس میں ہے. پھر اس کا مین نیوکلیس ایکٹیویٹ ہوگا، وہاں سے فائبرز چلے جائیں گے ان دا تھیلمس، اور تھیلمس کے وینٹرل نیوکلیائی میں، کچھ ہائپوتھیلمس میں بھی جاتے ہیں. وہاں سے پھر فائبرز نکلتے ہیں تھرو انٹرنل کیپسول، وہ چلے جائیں گے سیریبرل کارٹیکس کے پوسٹ سینٹرل جائرس میں، جو آپ کا مین سینسری ریسیونگ ایریا. تو یہ آپ کا ٹیسٹ کا سینسری پاتھ وے. جو جنرل سینسری ریسیپ
जितनी भी आपकी दूसरी होंगी टेस्ट के अलावा सेंसरी रिसेप्शंस, उनकी वजह से जो गैंग्लिया एक्टिवेट होगा उसे हम कहेंगे सुपीरियर गैंग्लिया ऑफ ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व। पिछले वाला सिर्फ और सिर्फ गैंग्लिया था, अब सुपीरियर गैंग्लिया ऑफ ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व। और यहाँ से जो फाइबर्स जाएंगे, पिछली बार तो ये होता था ना कि सेंसरी न्यूक्लियस ऑफ ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व में फाइबर्स गए थे, ये ट्राइजेमिनल नर्व के न्यूक्लियस में चले जाएंगे, उसके सेंसरी न्यूक्लियस में। फिर ट्राइजेमिनल वाला पाथवे आगे फॉलो होगा जो मैं आपको ट्राइजेमिनल नर्व में बता चुकी हूँ। सो इस तरह की ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व कंप्लीट होती है, तीन ही न्यूक्लियस है, मोटर, पैरासिम्पैथेटिक और सेंसरी। अगर जनरल इसके पाथवे की बात करें तो ग्लॉसोफेरेंजियल नर्व जब ब्रेन स्टेम से बाहर निकलती है, क्योंकि इसने नीचे सेंड करना है, इसने स्टाइलोफेरेंजियस को सप्लाई करना है ना, वो नीचे है, स्कल से बाहर निकलना है इसने, तो ये जुगलर फॉरमेन, हमारे स्कल में एक फॉरमेन है, एक सुराख है जो आप स्कल की वीडियो में देख सकते हैं, उसमें से नीचे आती है बिल्कुल वहाँ पर आपकी इंटरनल जुगलर वेन ट्रेवल कर रही होती है, उसके साथ साथ चलती हुई नीचे आ जाती है, और नीचे आके स्टाइलोफेरेंजियस मसल जहाँ पर आते हैं वहाँ टर्मिनेट करती है और उसे सप्लाई कर देती है। सो ये जनरल पाथवे। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग दिस यू कैन आस्क। थैंक।